عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولا ضد ولا ند ولا مثيل له ولا مثال له. وأشهد أن سيدنا ومولانا ومعلمنا ومرشدنا ومخرجنا من الظلمات إلى النور محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. فقد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة، فترك أمته على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن، إن ربنا لغفور شكور، الذي أحلنا دار المقامة من فضله، لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، آمين يا رب العالمين. اہل جنت کا ذکر کیا جا رہا ہے کہ جب اللہ پاک انہیں جنات میں داخل فرمائے گا تو وہ اپنی کمر نہیں تھپتھپائیں گے کہ انہوں نے بڑی محنت کی تھی اور انہوں نے بڑی تپسیا کی تھی اور انہوں نے بڑے مجاہدے کیے تھے، بلکہ وہ سب کچھ دیکھ کر ان کا ضمیر انہیں یہ کہے گا کہ انہوں نے اس کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں کیا جو اللہ پاک نے ان کو عطا کر دیے. تو وہ اللہ پاک کی تعریف کریں گے کہ ساری تعریفیں ہیں اس اللہ کے لیے جس نے ہمیں اس ہمیشہ رہنے والے میں، دار المقامہ، اقامہ اور مقامہ، اقامہ اصل میں آپ کے ریزیڈنس کے حق کو کہتے ہیں کہ آپ کو سال کا، دو سال کا اقامہ مل گیا ہے، پانچ سال کا مل گیا ہے، وہ رینیو ہوتا ہے. پھر مقامہ جو ہے وہ اینڈ ہوتا ہے، اس کے بعد رینیول کوئی نہیں، وہ ہمیشہ ہمیشہ کا ہوتا ہے، جہاں آپ نے ہمیشہ قائم رہنا ہے، قیام کرنا ہے. تو اس میں ایک تو دنیا کی بے ثباتی کی طرف اشارہ کر دیا گیا کہ یہاں بڑی بڑی سلطنتوں والے بھی عارضی طور پہ ہوتے ہیں، زیادہ مال، زیادہ دولت، زیادہ بڑی حویلیاں، محلات انسان کو یہاں ابدیت عطا نہیں کرتے، وہ دائمی طور پر یہاں نہیں رہ سکتا. جتنا زیادہ اکٹھا کرتا ہے چھوڑتے ہوئے اتنی زیادہ تکلیف ہوتی. ایک جھگی میں مر جانا بڑا آسان ہے، ایک محل سے جان نکلنا بندے کی بڑی تکلیف ہوتی ہے کہ میں کیا کچھ چھوڑ کر جا رہا ہوں. دو چار، پانچ سو، سات سو، ایک ہزار درہم کا مزدور جب فنش ہوتا ہے تو اسے اتنی تکلیف نہیں ہوتی، اتنی جان وہ پاکستان میں بھی مارے تو شاید اس سے زیادہ کما لے گا. وہ جو یہاں پچیس ہزار، بیس ہزار، تیس ہزار لیتے ہیں، ان کی جان جاتی. ہارٹ اٹیک وہ نہیں ہوتا جب لسٹ میں نام آتا ہے. یہی معاملہ ہے کہ جس کے پاس جتنا تھوڑا ہوگا جھٹ سے نکل جائے گا، یہاں جتنا زیادہ ہوگا دل پیچھے اٹکا رہے گا، جان مشکل سے نکلتی ہے. تو بے ثباتی کا عالم ہے. بڑے بڑے اسکندر یہاں سے چلے گئے ہیں اور بڑے جانے کی تیاری کر رہے ہیں،
हमने भी जाना है, जितने भी हम पक्के घर बना रहे हैं, हम यहां पक्के नहीं है, हमने जाना ही जाना, रहने वाले रहेंगे उनमें। दारुल मुकामा एक ही है जिसमें ना आप निकलना चाहेंगे ना आपको निकाला जाएगा। यानी अल्लाह पाक फरमाता है ला यबगून अनहा हिवाला, वो वहां से तहव्वुल, आपको पता है डायवर्शन, वो तहव्वुल चाहेंगे ही नहीं। इतना प्यारा घर उन्हें दिया जाएगा, क्योंकि होगा उनके दिल के हर बंदे की अल्लाह पाक को पसंद का पता है, ठीक उसके मुताबिक उसने बनाया है, उसमें कोई कमी होगी नहीं कि वो शिफ्ट होना चाहेंगे, जो वो चाहेंगे वो वहां पे मौजूद हो। लकुम फीहा मा तश्तही अनफुसुकुम, डेकोरेशन समेत हर वो चीज उसमें होगी जो खुद तुम्हारी इश्तिहा होगी, तुम्हारी चाहत होगी, क्योंकि तुम्हारी चाहतों पर दुनिया में अल्लाह ने पाबंदी लगाए रखी कि भाई तुम्हारा दिल चाहता है, नफ्स ये चाहता है, ये करना, अल्लाह कहता है नहीं करना, तुम रुक गए तो अल्लाह पाक ने कहा कोई बात नहीं, इसके बदले में हम तुम्हें वहां ले जाएंगे जहां तुम्हारी हर चाहत पूरी की जाएगी। वलकुम फीहा मा तदउन, उसके अलावा भी अल्लाह ने कमी कोई नहीं छोड़ी, लेकिन फिर भी जो तुम मांगोगे तुम्हें वो भी मिल जाएगा, कोई मसला नहीं। यानी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी तफसीर में फरमाया कि एक बंदा कहेगा कि या अल्लाह मेरा वो यादें पुरानी दुनिया की ताजी हो गई हैं, मैं चाहता हूँ जरा गंदम उगाऊं, हल चलाऊं, बीज डालूं, गंदम की वो बहार देखूं, तो अल्लाह पाक कहेगा तुम्हें क्या कमी है यहाँ, क्योंकि बस मेरा दिल करता है कि बस एक दफा वो वाला यादें होती हैं, तो अल्लाह पाक कहेगा अच्छा ठीक, और वो वहां बीज डालेगा और उसी तरह और वो सारा कुछ उग के ढेर लग जाएगा। तो मजलिस में एक बद्दू बैठा हुआ था, वो उठा और उसने अपना वो जो अमामा था वो झाड़ के कंधे पे डाला, कहने लगा वो बंदा लाजम अनसार में से ही होगा, यही खेती बाड़ी करते हैं, हम ऊंठ वाले तो नहीं होंगे, हम ऐसे नहीं होगा। तो महफिल जो थी वो सारे मुस्कुरा पड़े कि इसने ठीक पकड़ा है मौके पे कि भाई इन्हीं में से होगा, खेती वालों में से, हम में से नहीं हो सकता, ऊंट वालों में से। दारुल मुकामा, और अपने फजल से अता किया उसने। अगर हमने नेकी भी की है ना तो ये अल्लाह पाक के फजल से की है, हमने नेकी का इरादा किया, अल्लाह पाक ने उसकी तौफीक भी दे दी कि ठीक चलने दो, इरादा भी अल्लाह की तौफीक से होता है। अच्छा, जिसने इरादा किया और इरादा पूरा नहीं हो सका नेकी का, उसकी मुस्तकिल नेकी लिख ली जाती है कि इसने तो इरादा किया था, हालात ने इजाजत नहीं दी। तो ये अल्लाह का फजल, दारुल मुकामा दुनिया जो है ये दारु सफर है, हम ट्रांजिट फेज के अंदर हैं, यहां से गुजर रहे हैं हम तेजी के साथ। कल मैं वो जाते हुए पार कार्नस पे पुल के ऊपर था, तो नीचे से एक रो जा रही थी और एक आ रही थी, मैंने कहा यही है, ये दुनिया का सफर है, ये जाने वाले मरने वाले, हॉस्पिटल चले जाएं आप हर घंटे के बाद जनाजा हो रहा होगा, ये जा रहे हैं, और उधर से दबा दब आ रहे हैं आप हॉस्पिटल में, वो चले जाएं उनके वार्ड के अंदर, लेडीज वार्ड के अंदर, तो आपको वहां डब्बों में पड़े हुए बच्चे मिल जाएंगे आपको, छोटे छोटे डब्बों में, ये आने वालों की लाइन, दुनिया इसी का नाम है। अगर आप देख सकें तो रूहों की बिल्कुल इसी तरह, जिस तरह इलेक्ट्रॉन जो है वो चल रहे हैं, इसी तरह जाने वाली रूहें और आने वाली रूहें जो है वो सिलसिला चल रहे हैं। ला यमस्सुना फीहा नसब, इसमें कोई मुशक्कत नहीं है, जो है वो दुनिया में ही है, इसलिए कि दुनिया दारुल अमल है, वहां कोई मुशक्कत नहीं। वला यमस्सुना फीहा लुगूब, अच्छा बंदे के पास काम ना हो तो फिर बोरियत होती है, बोर हो जाता बंदा, बच्चे भी दो महीने की छुट्टियों में जो है वो पागल हो जाते हैं, कितना खेलेगा कोई, आखिर उसका दिल करता है कि भाई कोई एक्टिविटीज हूं बंदे की, तो वो बच्चे भी शुक्र करते हैं स्कूल खुले और वो बड़े शौक से फिर जाते हैं, और ये छुट्टियां अमूमन दी भी इसीलिए जाती हैं, थोड़ा सा वक्फा आ जाए बच्चों के अंदर, पढ़ने का मजीद शौक पाए, मुसलसल करने से, नफल पढ़ते रहे मुसलसल तो आपकी तबीयत उब जाती है, आप सबक पढ़ें तो तबीयत उब जाती है। यानी ये बोरियत इंसान के अपने अंदर मौजूद है, जन्नत ऐसी जगह कि जहां ये नहीं हो, काम भी कोई नहीं होगा, बोरियत भी कोई नहीं होगी, ये उसकी खास खासियत है उसकी। अब देखते हैं बड़े बड़े जो बादशाह होते हैं उनके अपने ममालिक में भी उनके बड़े महलात होते हैं, बीच होते हैं, बहुत सहरा होते हैं, सब कुछ होता है, लेकिन वो दूसरे मुल्कों में जाते हैं इसके लिए, उसकी वजह यही कि अपने मुल्क के वो उसमें बोर हो जाते हो,
اپنے بیچ سے وہ بور ہو چکے ہوتے ہیں روز دیکھ دیکھ. والذین کفروا, اچھا یہ اللہ پاک ہمیشہ آپ دیکھیں گے ہر صورت میں کہ جہاں اہل جہنم کا ذکر ہوگا پہلے فوراً اہل جنت کا ذکر آئے, جہاں پہلے اہل جنت کا ہوگا وہ ختم ہوگا تو ساتھ ہی تقابل کے لیے بلیک اینڈ وائٹ میں دوسروں کو لایا جائے گا کہ ادھر دوسروں کا حشر دیکھو. یہ دو ہی انجام ہیں انسانیت کے, اور انتخاب تم نے کرنا ہے کہ کدھر جانا ہے. گاڑیاں لگی ہوئی ہیں, دبئی والی بھی, بدازید والی بھی, شارجہ والی بھی, الین والی بھی, گاڑیاں موجود ہیں. فیصلہ کرو کدھر جانا ہے تمہیں. یہ وقت ہی وہ گاڑی ہے جس پہ ہم نے سوار ہونا ہے, اسی کو استعمال کرنا ہے, یا جنت میں جانا ہے یا جہنم میں جانا ہے. یہ انتخاب ہمارا ہے. یہ ممکن نہیں ہے کہ ہم جہنم والی گاڑی میں بیٹھ جائیں, کام فرعون والے کریں اور منزل موسیٰ والی ہم ڈھونڈیں دعاؤں میں. ایسا ممکن نہیں ہے. اسی طرح جہاں جنت کی نعمتوں کا ذکر ہوتا ہے وہاں فوراً بعد پھر جہنم کے جو مصائب ہیں ان کا ذکر ہوتا ہے کہ دوسری طرف دیکھ لو یہ حال ہے. یہاں تھوڑی سی مشقت کر لو گے تو ہمیشہ کی مشقت سے بچ جاؤ گے. اور آپ دیکھیں نا, جو اس وقت بڑے بڑے انجینئرز ہیں, ڈاکٹرز ہیں, انہوں نے ساری ساری راتیں جا کر, ایک رات نہیں مسلسل دو دو راتیں, تین تین راتیں جا کے کافی پی پی کے, اور اب تو وہ پاور ڈرنکس آ گئے نیند اڑانے والی, محنت کی ہوئی ہے انہوں نے. ان کے ہاتھوں پہ نہیں, ان کے دماغ پہ چھالے پڑے ہیں, اور پھر آرام سے کھاتے ہیں, پھر وائٹ کالرز کہلاتے ہیں, پسینہ نہیں آتا ان کو. اور وہ جو دوسرے سوتے رہے, 9 بجے اٹھے, 10 بجے اٹھے, دیکھا اسکول والے بچوں پہ ترس آیا, بےچارے صبح کے اٹھے ہوئے, اسکول گئے ہوئے, موجہ ماری. ہمیں بھی جب اسکول ہوتے تھے تو پاس سے وہ ڈنگر چرانے والے بچے گزرا کرتے تو حسرت ہوتی تھی, کاش ہم بھی اسکول کے باہر ہوتے. لیکن پھر وقت آیا کہ اب انہیں مشقت کرنی پڑتی, مشقت زیادہ ہے, انکم کم ہے. 12 گھنٹے بیلچہ ماریں گے اور 800 یا زیادہ درہم کمائیں گے, اور یہ 8 گھنٹے ڈیوٹی کریں گے اور 12, 18, 13, 15 ہزار درہم لیں گے. اس کی وجہ یہ کہ انہوں نے اس وقت مشقت کر لی تھی. مشقت کرنی ہے یا تو دائمی وہ جہنم والی, یا دنیا میں تھوڑی سی ہے 60-70 سال کی, اس میں بھی یار 20-25 سال تو موج میں گزر جاتے ہیں. باقی والوں میں آپ سونا, ڈیوٹی کرنا, اس کو نکال دیں آپ تو کتنا بچتا ہے آپ کا نماز کے لیے. 60 سال عمر ہوتی ہے اوسط, تو اس تھوڑی سی مشقت کے بدلے میں لا یمسہم فیہا نصب, وہاں پھر کوئی مشقت نہیں ہے تمہارے لیے. اب جہنم والوں کا ذکر کیا گیا کہ ادھر کے حالات کیا ہے. والذین کفروا لہم نار جہنم, وہ جنہوں نے کفر کیا, ناشکری کی, اصل میں شکر کے مقابلے میں بھی کفر ہے, ایمان شکر ہے اور ناشکری کفر. والذین کفروا لہم نار جہنم لا یقضى علیہم فیموتوا, نہ تو ان کا قصہ چکایا جائے گا کہ مر جائیں. یعنی بندہ اذیت میں ہو, آگ لگ گئی ہے, جل گیا ہے, تڑپ رہا, تو اس وقت بندے کے دل میں آتی ہے اللہ پاک اس کو مار دے, مر جائیے جلدی سے, اس اذیت سے اس کی جان چھوٹ جائے. کالا یخدا علیہم فیموت, ان کا معاملہ چکایا نہیں جائے گا کہ وہ مر جائیں. ولا یخفف عنہم من عذابہا, اور نہ اس کے عذاب میں کوئی تخفیف کی جائے. ایک جب فرمایا لا یفتر عنہم, کوئی اس میں ہالیڈے نہیں ہوگی کہ جمعے کو چھٹی ہو گئی ان کی, چلو ایک جمعہ تو وہ آرام سے سو لینا, ہفتے سے پھر عذاب شروع ہو جائے گا. لا یفتر عنہ, کوئی وقفہ نہیں آئے گا. کذالک نجزی کل کفور, ہم ہر ناشکرے کو اسی طرح جزا دیتے. یعنی سوچ لے بندہ کہ وہ کس روش, اما شاکرن و اما کفورا, وہ اپنی اداؤں پہ غور کر لے کہ وہ شاکروں میں سے ہے یا کافروں میں سے ہے. اما شاکرن و اما کفورا. وہم یسترخون فیہا, اور وہ اس میں چلا رہے ہوں گے.
ربنا اخرجنا نعمل صالحا، اے اللہ تو ہمیں نکال اس میں سے، ہم صالح کام کریں گے. غیر الذی کنا نعمل، ان صالح اعمال کے بجائے جو ہم کرتے رہے ہیں. بڑی خطرناک سچویشن ہے، کوئی بندہ بھی خیر سے خالی نہیں ہے. جس طرح انسان کے جینے کے لیے آکسیجن کی ضرورت ہے، چاہے وہ کافر ہے، چاہے وہ مسلمان ہے، چاہے وہ عیسائی ہے، چاہے یہودی ہے، اسی طرح انسان کی اخلاقی بقا کے لیے، اس کے ضمیر کے لیے یہ ضروری ہے کہ نیکی کا کوئی نہ کوئی تصور وہ پال کر رکھے کہ میں نیکی کر رہا ہوں. نیکی کی پیاس انسان کے اندر موجود ہے، اور اسی کو شیطان استعمال کرتا ہے، ایکسپلائٹ کرتا ہے. وہ جیسے ٹافی کی لالچ امیر سے امیر بچے کے اندر ہوتی، اور اغوا کرنے والا ٹافی کی لالچ دیتا ہے، ادھر آؤ بیٹا تم آئس کریم کھلا دو، ادھر آؤ فلاں چیز کھلا دو، فلاں چیز کھلا دو، لے بھاگ. اسی طرح شیطان انسان کی نیکی کی پیاس کو ایکسپلائٹ کرتے ہوئے اسے بدعتیں کرواتا ہے نیکی کے نام پر، اور اس میں توبہ نصیب نہیں ہوتی، کیونکہ توبہ تو آدمی گناہ سے کرتا ہے نا، اور بدعتی گناہ اس کو سمجھ نہیں رہا ہوتا، توبہ نہیں کرتا، وہ تو سمجھتا ہے بڑی نیکی کر رہا ہے. انتہائی خطرناک بیماری، اور اس سے اللہ پاک اپنے خاص فضل اور کرم سے کسی کو توفیق عطا فرما دے کہ وہ غور کر لے، ورنہ لوگ غور بھی نہیں کرتے. وہ صالح اعمال کرتے رہتے، لیکن وہاں جا کے انہیں پتا چلا کہ بھائی یہ تو صالح نہیں تھے، یہ تو غلط ہم کرتے رہے. غالباً سورہ کاف میں فرمایا کہ قل هل ننبئكم بالاخسرین اعمالا الذین ضل سعیهم فی الحیات الدنیا وهم یحسبون انهم یحسنون صنعا. نبی نے کہا کہ میں تمہیں بتاؤں، وہ لوگ کہ جن کی ساری زندگی کی سعی ضائع ہو گئی، ضل سعیهم فی الحیات الدنیا، دنیا کی زندگی کی ساری محنت رائے گاں چلی گئی، وہ لوگ ہیں. الذین ضل سعیهم فی الحیات الدنیا وهم یحسبون، انہوں نے حساب لگا رکھا تھا کہ ہم وہ یحسنون بہترین عمل کر رہے ہیں، یحسنون صنع، بڑی کاریگریاں کر رہے ہیں، ایسی ایسی نیکیاں کر، اور وہ نہیں تھی. نیکی وہ نہیں کہ جو ہم نیکی سمجھ کے کریں، نیکی وہ ہے کہ جسے اللہ اور رسول نیکی قرار دیں، اس لیے کہ اجر وہاں سے ملنا ہے، اجرت وہاں سے ملنی ہے، جس سے اجرت ملنی ہے کام اس کی مرضی کا ہوگا تو اجرت ملے گی. دیکھیں آپ اپنی مرضی سے 10x10 میٹر کا کھڈا بھی مار دینا اور اجرت لینے جائیں اس بندے کے پاس جس کے گھر کے پاس آپ نے مارا ہے، اور آپ کہیں بھائی صاحب میں نے بڑی محنت کی، میرا پسینہ دیکھیں آپ، میرا حشر دیکھیں آپ، مجھے مزدوری دیں، تو وہ پریشان ہو کے پوچھے گا تمہیں کہا کس نے تھا، یہ کیا کیا تم نے، یہ تو میرے بچے گر جائیں گے اس میں، فون کرو شرطے کو، یہ کیا کیا اس نے بھائی، تمہیں کہا کس نے تھا. حشر میں جب تم نیکی پیش کرو گے تو اللہ پاک پوچھے گا میں نے حکم دیا تھا یا میرے نبی نے کر کے دکھایا تھا، اپنی ذات کے لیے کیا تھا، اپنی ذات سے اجر مانگو، کسی اور کے لیے کیا تھا اس سے اجر مانگو. بڑی خطرناک سچویشن ہے. الذین ضل سعیهم فی الحیات الدنیا وهم یحسبون انهم یحسنون صنعا. صنعت پتہ نا آپ کو، صنعت کاریگری ہوتی، فیکٹریاں، وہ یہ سمجھتے رہے کہ انہوں نے نیکیوں کی فیکٹریاں لگا رکھی. سوال یہ ہوگا کہ ہم نے یہ کہا تھا، اگر کہا تھا دکھاؤ، آگے بات آئے گی کہ کتاب دکھاؤ جو ہم نے بھیجی ہو کہ ہم یہ کرو گے تو ہم تمہیں یہ اجر دیں گے. ام آتیناہم کتابا فہم علی بینت منہ، ہم نے ان کو کتاب بھیجی تھی کہ بھئی یہ چیزیں کرو، ثبوت کیا ہے؟ بزرگوں نے کہا ہے، بزرگ کون ہوتے ہیں، خدا ہیں، جاؤ بزرگوں سے لے لو.
ربنا اخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل، غیر وہ جو صالح ہم کر سمجھ کے کرتے رہتے اب ہم وہ کریں گے صالح جو تو کہتا ہے. اصل میں صالح اعمال صالحہ جو ہے اس کا مطلب ہے الذي يصلح لمهمته، وہ کام جو جس مقصد کے لیے بھیجا گیا ہے، کہا گیا ہے، جو اس کے لیے صالح ہو، اس مقصد کو ادا کرے. صلاحیت ہے نا آپ کی، تو آپ جس چیز کا لائسنس چاہتے ہیں اس کی صلاحیت آپ کے اندر ہونی چاہیے. صلاحیت کا مطلب یہ ہے کہ آپ صالح للسواقہ، ڈرائیونگ کے لیے آپ کو صالح ہونا چاہیے. آپ 5 سال پڑھتے ہیں، 1 سال ہاؤس جاب کرتے ہیں، 2 سال ایکسپیرینس آپ کا ہوتا ہے، اس کے باوجود آپ کا امتحان ہوتا ہے رجسٹریشن کے لیے کہ حل یصلح للعمل. یہ جس کام کا دعویٰ کر رہا ہے اس کام کو کر سکتا بھی ہے یا نہیں؟ ڈگری میں کچھ نہیں ہوتا، وہ ایک سٹیپ ہے. تو صالح انسان کو اللہ نے کس کام کے لیے، جس انسان کو اللہ نے جس کام کے لیے پیدا کیا ہے اس کام کو کرتا ہے تو وہ صالح ہے. گاڑی کی جب وہ صلاحیت آپ جاتے ہیں اور وہ ٹیسٹ اس کا پاس ہوتا ہے تو لکھا ہے صالح للسیر، یہ چلنے کے قابل ہے، صالح ہے. ان ذمہ داریوں کو اگر آپ مختصر کر کے بیان کریں تو وہ دو ہی ہیں، حقوق اللہ اور حقوق العباد، بس. اللہ کے حقوق، اللہ کے بندوں کے حقوق. اللہ کے حقوق تھوڑے ہیں، گنے چنے ہیں بس، باقی سارے مخلوق سے متعلق ہیں. مخلوق میں تفاوت ہے، والدین ہیں آپ کے، سب سے پہلے رسول ہیں، ان کا حق ہے، اور یہ وہ حق ہے کہ اللہ کے بعد پھر انہی کا حق ہے. باقی اس کے نیچے ہیں. پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نا کہ لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ و ولدہ والناس اجمعین، تم میں سے کوئی مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ میں اسے محبوب تر نہ ہو جاؤں اپنے والدین سے، اپنی اولاد سے، اور تمام لوگوں سے. ایمان بالرسالت اصل میں محبت کے ساتھ، مجرد یہ قول مان لینا. ہم کہتے ہیں کہ فرعون مصر کا بادشاہ تھا، مان لیتے ہیں، ایک خبر ہے. منافقین کہتے تھے محمد اللہ کے رسول ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ پاک فرماتا ہے کہ یہ خبر دے رہے ہیں، اندر کی بات نہیں کہہ رہے، یہ ان کا دل نہیں کہہ رہا کہ آپ اللہ کے رسول ہیں. اذا جاءك المنافقون قالوا نشهد انك لرسول الله، لا رسول الله، آپ یقیناً اللہ کے رسول. اور اللہ پاک فرماتے ہیں والله يعلم انك لرسول، وہ یہ کس کو بتا رہے ہیں؟ اللہ اچھی طرح جانتا ہے کہ آپ اس کے رسول ہیں. والله يشهد ان المنافقين لكاذبون، اور اللہ گواہی دیتا ہے ان کی گواہی کے مقابلے میں. ہوتا ہے نا جب آپ استغاثہ گواہ پیش کرتا ہے اس نے جرم کیا، پھر صفائی والا پیش کرتا ہے اپنا گواہ کہ میں نے نہیں کیا، اللہ گواہی دیتا ہے کہ منافق یقیناً جھوٹ بولتے ہیں. یقولون بافواہم ما لیس فی قلوبہم، یہ جو منہ سے کہہ رہے ہیں ان کے دل میں نہیں ہے، مجرد اقرار نہیں، دل کہے کہ یہ اللہ کے رسول ہے. اور جب اللہ کے رسول ہے تو محبت خود بخود پیدا ہو جائے گی، اس کے بغیر نہیں پیدا ہوگا. ایک بندہ کسی کو کاغذوں میں لکھ بھی لے کہ یہ میرا باپ ہے، قانونی تقاضے پورے کرنے کے، اس کا دل نہ مانتا ہو کہ اس کا باپ، اسے پتا کہ میں نے 2 نمبر بندے کو بنایا، کبھی بھی اسے اولاد والا پیار وہ نہیں دے گا. تو پہلی چیز محبت ہے، اور پھر انسان جب اطاعت کرتا ہے اللہ کی ہو یا رسول کی، اور محبت کے تحت کرتا ہے تو اس کا اجر ملتا ہے. جبر کے تحت تو عبداللہ ابن ابی نے بھی کیا نا، جہاد پر نہیں گیا حضور کے ساتھ، وہ جو فسانہ بنایا تھا اس نے غزوہ بنی مستلق میں، وہ جہاد پر ہی ساتھ گیا ہوا تھا نا، جہاد پر بھی جاتا تھا، نماز بھی پہلی صاحب میں آ کے پڑھتا تھا،
جمعے میں بھی جلدی آ جاتا تھا اور زکات بھی دیتا تھا، لیکن دل میں حضور کی محبت نہیں تھی، کچھ بھی نہیں اللہ نے قبول کیا. انفقوا توانا وقرن لا يتقبل منكم، نہیں قبول کیا جائے گا تم سے. تو محبتوں میں، حقوق میں سب سے پہلے اللہ کے حقوق، پھر مخلوق میں سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حق، رسول کا حق امت پر، اور ان حقوق کے اندر پھر آپ کے بحاف پہ دعوت کا کام کرنا ہے، امر بالمعروف نہی عن المنکر. یہ کام میرے نبی کا تھا، مجھے سونپ کر گئے، یہ کام مجھے نبی سونپ کر گئے ہیں. فَلْيُبَلِّغُ الشَّاهِدُ الْغَائِبَ. پھر اس کے بعد نیچے والدین، پھر بیوی، پھر بچے، پھر بقیہ رشتہ دار، پڑوسی. اب یہ حقوق کی ایک لمبی لائن ہے. پھر اللہ پاک نے آپ کو آزمانے کے لیے کسی کے اندر کم صلاحیت ہے اس کو غریب کر دیا. یہ جو امیری غریبی ہے یہ اصل میں ایک امتحان ہے، امیروں کا بھی امتحان ہے، غریبوں کا بھی امتحان ہے. امیر کا یہ ہے کہ وہ کسی غریب کو دیکھ کے اس کے اندر کوئی رحم کی رمک آتی ہے یا نہیں آتی. اور غریب کا یہ ہے کہ وہ خواہش جو ہوتی ہے غریب میں زیادہ ہوتی ہے، جس کو جو نہیں پا سکتا کسی چیز کو، قدرتاً اس کے اندر اس چیز کی تڑپ زیادہ ہوتی. لوگ کہیں شادی کرنا چاہتے ہیں، مر جاتے ہیں، خودکشی کر لیتے ہیں، لیکن اسی سے اس کی شادی ہو جائے تو سال دو سال میں طلاق بھی ہو جاتی، راج جاتے ہیں، لیکن ہاتھ نہ پہنچے تو جان دے دیتے ہیں. غریب چھوٹی چھوٹی خواہشوں کے اندر ابھرتی، ان کو لگام دینا، قابو کرنا اور کرپشن نہ کرنا، یہ ان کا امتحان. اب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ وہ بندہ الساعی، سعی کرنے والا، کوشش کرنے والا، بھاگ دوڑ کرنے والا، بیواؤں اور مسکینوں کی بھلائی کے لیے، ان کی مدد کے لیے، اللہ کے نزدیک اس شخص کی مانند ہے، کل قائم لا یفتر، اس قیام کرنے والے کی طرح کے جو کبھی وقفہ نہیں کرتا، ہر وقت قیام میں رہتا. آپ اندازہ کر لیں کہ وہ بندہ کام سارے کرتا ہے، مزدوری بھی کرتا ہوگا، دفتر بھی جاتا ہوگا، بچوں کی ضروریات، شاپنگ بھی کرتا ہوگا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اس وقت بھی وہ اللہ کے یہاں قیام میں ہی ہوتا. یہ ہے اصل میں حقوق العباد. والصائم الذی لا یفطر، اور اس روزے دار کی طرح کے جو ہر وقت روزے میں رہتا ہے، افطار نہیں کرتا، وہ کھا پی رہا ہے. اللہ کے کاغذوں میں اس روزے دار کا اجر پا رہا ہے. کون؟ السعی للارامل، بیواؤں کی دیکھ بھال کے لیے. یعنی اس کو اپنا احساس ہے کہ اگر میں مر جاؤں تو میری بیوی اگر لوگوں کے آگے ہاتھ پھیلائے گی یا اس مشکل میں آ جائے گی تو اس پہ کیا، اس کے ضمیر پہ کیا گزرتی ہے. جب انسان پہ مصیبت آتی ہے، جان پہ بھی بن جائے، کینسر بھی بندے کا جو ہے وہ ٹیسٹ میں آ جائے، تو اسے اپنی فکر نہیں ہوتی، اسے تو میری بیوی بچوں کا کیا بنے گا. اللہ پاک نے قرآن حکیم کے اندر مرنے والے کی یہ بات بیان کی. وَلْيَخْشَ الَّذِينَ لَوْ تَرَكُوا مِنْ خَلْفِهِمْ ذُرِّيَّةً ضِعَافًا خَافُوا عَلَيْهِمْ. اولاد والو تمہیں تو ڈرنا چاہیے. وَلْيَخْشَ الَّذِينَ، جو اپنے پیچھے ضعیف بچے چھوڑ کے مریں تو وہ ان کے بارے میں خوف میں مبتلا ہوتے ہیں، مرتے ہوئے انہیں اپنی عاقبت کا نہیں کہ میں کہاں جا رہا ہوں، میرا کیا بنے گا. اس وقت یہ اصل میں والدین کے خلوص کی انتہا ہے.
کہ مر رہا ہے اور اسے یہ نہیں کہ میرا کیا بنے گا، فکر یہ لگی ہوئی میری اولاد کا کیا بنے گا. اللہ پاک کہتا ہے اولاد والو تمہیں تو یہ احساس ہونا چاہیے نا کہ وہ مرنے والا کس طرح مرا ہے، اسے اس کی اولاد کے بارے میں بے فکر کر دو، فکر مت کرو، ہم اس کی کفالت کریں. اور کچھ لوگ جنہیں یہ اندازہ ہوتا ہے کہ فلاں بندہ خیر والا، ان کو بلا کے کہتا، فلاں کو بلا اور کہتا میرے بچوں کا خیال رکھنا، اسے اندازہ ہوتا کہ بھئی یہ بندہ ہے ایسا. پھر اس کا اجر بھی یہ ہے، مجرد گھر دکھا دینا، کوئی بندہ آیا مسافر آیا کہیں جانا، اس نے اپنا کام چھوڑ کے اس کو جا کے منزل دکھا دینا اس کی، ایک قدم پر 10 سال کے اعتکاف کا اجر ہے. خالد بن عبداللہ ابن عمر یا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں سے کوئی ایک اعتکاف میں بیٹھے ہوئے، مسافر کوئی آ گیا تو اس نے رستہ پوچھا. اب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مذمت کی ہے کہ کوئی کسی سے رستہ پوچھ رہا اس کو کہے دائیں اور اسے کہے بائیں اور بائیں سے دائیں اور بائیں سے دائیں، وہ کتنے دائیں بائیں یاد رکھے گا بیچارہ. کہا اس کا ہاتھ پکڑو منزل پہ پہنچا دو. اصل میں یہ مومن کا کام ہے ہدایت، بھلائی کی طرف دعوت دینا، خیر کی منزل تک پہنچانا. آپ نے جوتی اٹھائی رکھی پہنی اور اس کے ساتھ چل پڑے اور جا کے کا گھر دکھا دیا. بھائی یہ ہے گھر. اس زمانے میں آپ کو پتا گلیوں کے نمبر نہیں ہوتے تھے، گھروں کے نمبر نہیں ہوتے، ویلا نمبر اتنے پہ چلے جاؤ تم، اسٹریٹ نمبر اتنے پہ چلے جاؤ تم. تو انہیں کسی نے دیکھا تو اس نے کہا کہ آپ اعتکاف میں نہیں تھے؟ کہا اعتکاف میں ہی تھا. کہا تو پھر آپ نے توڑ دیا؟ کہا کوئی نہیں، اس کی میں قضا کر لوں گا، میں یہ مسافر آ گیا تھا تو اس کو اس نے رستہ پوچھا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے میں نے یہ سنا تھا کہ جو ایک قدم بھی کسی کے کام کے لیے اٹھاتا ہے اللہ پاک اسے ایک قدم پر اتنا جو ہے وہ اجر عطا کرتا ہے. تو میں نے حساب لگایا کہ فائدے کا سودا یہی ہے کہ اس کو منزل پہ پہنچا دوں، اپنے اعتکاف کی قضا کر لوں گا. یہ ہے حقوق العباد، یعنی جتنا زور اسلام دیتا ہے اس بات پہ اتنا کوئی نہیں دیتا، لیکن عملی طور پہ آپ دیکھ لیں کہ دوسرے لوگ آگے نکل گئے. اس میں ہماری مساجد بھری ہوئی ہیں، حرم میں آپ دیکھ لیں کہ منزلوں پہ منزلیں تعمیر ہو رہی ہیں، ایکسٹینشن پہ ایکسٹینشن ہو رہی ہے، شیطان بھی لمبا کیا جا رہا ہے، پل بھی بنائے جا رہے ہیں، وہاں رش لانڈری پہ جہاں گناہ صاف ہوتے ہیں. لیکن حقوق العباد کے معاملے میں آپ دیکھیں گے کہ دو بھائی لڑ گئے ہیں، ناراض ہیں، ان میں صلح کرانا. حضور نے فرمایا میرے دو امتیوں میں جو صلح کرا دے وہ میرے اوپر اتنا احسان کرتا ہے کہ جیسے میری اولاد میں سے کوئی غلام ہو گیا تھا اور اس نے آزاد کروا دیا اس کو بنی اسماعیل میں سے. یہ فکر ہے امت کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، توڑ پیدا نہ. فرمایا جو پہل کرے گا وہ دوسرے سے دگنا اجر لے جائے گا. جو پہل کرے گا، اصل میں ہو سکتا ہے دوسرا بھی تیار ہو لیکن طبیعت میں اس کے نا حجاب ہوتا ہے نا بندے کا، ایک تو میں ہوتی ہے کہ میں کیوں نیچے ہوں بھائی، شیطان ہے نا پیچھے کھڑا ہوا، وہ نیچے سے بیٹھنے نہیں دیتا کہ بھائی تو کیوں پہل کرے. اچھا بعض بندوں کا احساس ہو جاتا کہ غلطی ہوئی ہے مجھ سے، لیکن اب طبیعت میں حجاب ہے، شائنس ہے، وہ خود سے کہہ نہیں سکتا، گرا لگی ہوئی. جو ہی دوسرا بندہ پہل کرتا ہے تو بس ایسے ہی ہوتا ہے کہ جیسے دیوار کے اندر آپ تھوڑا سا سوراخ کریں تو سیلاب کا پانی ایسے دریا کی طرح بہتا. اور اس کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسا نسخہ بتایا کہ تم سلام اسے پہلے کر دو بس، پھر دیکھو کیا ہوتا. یعنی بات چیت کہاں سے شروع کرو، تم اسے سلام پہلے کر دو اور وہ ایکسپیکٹ نہیں کر رہا ہوگا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ لا تدخلوا الجنت حتی تؤمنوا، تم کبھی جنت میں نہیں جا سکتے جب تک کہ مومن نہ ہو. ولا تؤمنوا حتی تحابوا، اور تم مومن نہیں ہو سکتے جب تک کہ تم آپس میں محبت نہ کرو. مومن کی نشانی، یعنی اگر ادھر بھی کلمہ ہے ادھر بھی کلمہ ہے تو پھر لازمن دونوں میں
جذب کی کیفیت ہوگی. آپ کو پتا لوہچون میں سے جب میگنیٹ اس کے اوپر وہ نشان کرتے تھے برادے کے اندر, لکڑی کے برادے کے اندر وہ لوہچون اس میں ملا دیتے تھے برادہ لوہے کا اور پھر میگنیٹ پھیرتے تھے تو وہ میگنیٹ کے ساتھ وہ لوہا چمٹ جاتا تھا اور وہ باقی گاس وہ پھوس رہے برادہ مٹی اس کا لکڑی کا رہ جاتا. سیم یہی بات, یہ کلمہ کلمے کو کھینچتا ہے. ہوگا تو کشش ہوگی, محبت ہوگی تو ایمان ہے, اگر نہیں تو ایمان کا شارٹ کٹ ہے, فائل ختم ہو گئی, ڈیلیٹ ہو گئی, غلطی ہو گئی ہوگی تم سے, کوئی کہیں غلط بٹن دباتی ہے وہ نکل گیا ہوا ہے. ولا تؤمنوا حتى تحابوا, تم مومن نہیں ہو سکتے جب تک تمہیں آپس میں محبت نہ ہو. الا هل بل ادلكم على شيء, کیا میں تمہیں وہ چیز وہ کام نہ بتاؤں, اذا فعلتمو, اگر تم اسے کر لو, تحاببتم, تمہیں آپس میں محبت ہو جائے, دوبارہ ایمان انسٹال ہو جائے اور محبت قائم ہو جائے, افش السلام بینکم, سلام زیادہ کیا کرو آپس میں. یہ بہترین ویکسین ہے اور دوا بھی ہے. آپ سلام کر دیں اسے پہلے, بس رابطہ کرنے کی دیر ہے, اس کے بعد وہ بندہ پھر خود چل پڑے گا اس طرح. تو حقوق العباد, اب جب وہ کہیں گے اللہ میں نکال یہاں سے, ہم وہ نیک کام کریں گے جو اب تو چاہتا ہے, نہ کہ اپنی مرضی کے, غیر الذی کنا نعمل, جو ہم اپنی مرضی سے کیا کرتے تھے. جواب دیا جائے گا, اولم نعمرکم ما یتذکر فیہ من تذکر, کیا ہم نے تمہیں اتنی عمر نہیں دی تھی کہ اگر تم خلوص سے نصیحت پکڑنا چاہتے, غور کرتے تو تم اس نصیحت پا سکتے تھے, تمہیں ہدایت مل سکتی تھی. اولم نعمرکم ما یتذکر فیہ, ایسا نہیں تم ٹین ایجر مر گئے ہو, 20-25 سال کے مر گئے ہو, تم 60-70-80 سال کے بوڑھے ہو کے مرے ہو, تم اس سارے عرصے میں تمہیں ہدایت نہیں ملی, یہ تم ہمیں بلیم کر رہے ہو, ہم ہدایت پکڑ پکڑ کے تمہارے سامنے رکھتے رہے ہیں, تم نے غور ہی نہیں کیا. تو زیادہ عمر بندے کے خلاف حجت کے طور پہ استعمال ہوگی. جو ٹین ایجر مر جاتے ہیں وہ جس مذہب میں بھی مریں وہ مسلمان ہی مرتے ہیں جب تک وہ بالغ نہیں ہوتے, بلوغت سے پہلے جو مر جاتے ہیں وہ سارے مسلمان ہی مرتے ہیں, دین فطرتی ہوتا. سوچنے سمجھے کہ جب عمر مل جاتی ہے اس کے بعد پھر ان کا حساب کھلتا ہے. اسی لیے مرفوع القلم کون ہوتا ہے؟ نابالغ مرفوع القلم ہوتا ہے, سویا ہوا بندہ مرفوع القلم ہوتا ہے. تو عمر جو ہے, اس لیے میں یہ کہتا ہوں کہ جب ہم کسی کو قتل کر دیتے نا, تو اصل میں ہم اس کو جنت میں بھیج دیتے ہیں. یہ ایک حجت ہے کہ ہم نے اسے وہ عمر پوری نہیں کرنے دی کہ جو اس کے خلاف حجت بنتی, ہم نے درمیان میں ہی, وہ انسٹالنگ ہو رہی تھی, 90% بھی اگر ہو گئی ہے, 98% بھی ہو گئی ہے, آپ نے کینسل کیا تو وہ 0% ہو جاتی. یہ نہیں ہوتا کہ وہ 98 پہ رک جاتی ہے کہ اس نے 98 پہ کینسل کیا تھا, نہیں, آپ نے اسے قتل کر کے معصوم بنا دیا ہے. پوری وہ عمر کرتا تب جا کے اس نے پھر وہ حجت بننی تھی, تم نے درمیان میں ڈور کاٹی ہے, تم ذمہ دار ہو اس کے, اس پر حجت تمام نہیں ہوئی. وجاءکم النذیر, اور ایسا بھی نہیں کہ ہم نے کوئی خبردار کرنے والا نہیں بھیجا, ریمائنڈ کروانے والا نہیں بھیجا, ہم تو رسولوں پر رسول بھیجتے رہے تمہیں خبردار کرنے کے لیے کہ تمہاری منزل کہیں اور ہے, تم غلط رستے پر جا رہے ہو. فذوقوا, پس چکھو, فما للظالمین من نصیر, ظالموں کا کون مددگار ہو سکتا ہے؟ ظالموں کا کوئی مددگار نہیں, کس کا؟ اپنی جان پر ظلم کرنے والوں کا. جو لوگ دین کی خلاف ورزی کرتے ہیں وہ اللہ کا کوئی نہ, لا یضر اللہ شیئا, وہ اللہ کا کوئی نقصان نہیں کرتا. وما ظلمونا, انہوں نے ہم پر ظلم نہیں کیا, ولیکن ظلموا انفسہم, اپنے اوپر ظلم کیا. یہ جو ہم گناہ کرتے ہیں نا, یہ اپنے اوپر ظلم کرتے ہیں, اللہ کا کوئی نقصان نہیں کرتے. اور جو عبادت کرتے ہیں, نیکی کرتے ہیں, یہ ہم اپنا بھلا کرتے ہیں,
وما تقدموا لانفسكم من خير تجدوه عند الله وخيرا واعظم اجرا. تم دیکھو گے اسے اللہ کے یہاں اس سے بہتر اور زیادہ اجر والا جو بھی تم بھیجتے ہو. تو یہ ہم اپنی ذات کے لیے بھیجتے ہیں, اس میں اللہ پر کوئی احسان نہیں ہے کہ ہم چار نمازیں پڑھ لیتے ہیں اس کے بعد یہ توقع رکھتے ہیں کہ اب اللہ ہماری بات موڑے ہی نہ, ادھر ہمارے منہ سے نکلے ادھر جناب علی فوراً قبول کر لی جائے. اس لیے کہ ہم ایک وضو میں تین نمازیں پڑھ کے اللہ پر احسان کر رہے ہیں. یہ جو ہماری ہے نا نفسیات, یہ انتہائی خطرناک ہے. اس سے اللہ کے خلاف بغاوت ابھرتی کہ فلاں تو نماز بھی نہیں پڑھتا جی, اور بیمار بھی نہیں ہے, اولاد بھی ہے اس کے پاس, اور ڈیوٹی لگی ہوئی ہے, میں اشراق بھی پڑھتا ہوں, فلاں بھی کرتا ہوں, فلاں بھی کرتا ہوں, زکات بھی نکالتا ہوں, فلاں بھی کرتا ہوں, لیکن یہ کہ میرے بچے بھی بیمار ہیں, میرے بچے معذور پیدا ہوتے ہیں. یہ احسان ہی چڑھا رہا نا کہ میں تو اللہ کا اتنا کام کر رہا ہوں اور میرے ساتھ اللہ کا رویہ یہ ہو. بھائی جو بھی تم کر رہے ہو اپنی ذات کے لیے کر, تمہیں اللہ کا شکر گزار ہونا چاہیے کہ اس نے توفیق دی ہوئی ہے تمہیں, آخرت کا امیر بنا رہے. وہ پہلے پہلے چلا تھا نا گولڈن کارڈ, آپ کو پتا ریمیٹنس کا, کیا آپ امبیسی لیٹر وہ دیتی تھی کارڈ بنا کے کہ جی یہ کسٹم کی اتنی چیزیں آپ کو معاف ہوں گی. ہم نے بھی بنوایا, اسلام آباد ایئرپورٹ پر اترے ہم تو ایک سلائی مشین تھی ٹوٹل, کوئی اتنا سامان بھی نہیں تھا. تو انہوں نے کہا جی اتنے ڈالر جمع کروائے, ہاتھ والی یار سلائی مشین کا مولوی ہے چلو اسی سے نکالو. میں نے اسے کہا کہ یار یہ کارڈ ہے, میں کہ شاید جان چھوٹ جائے گی. کارڈ دے کے نا مسکرایا, کہنا فوٹو بڑی سونی ہے مولوی صاحب. میں نے کہا یار اتنے پیسے بھیجے ہیں تو یہ وہ سلور کارڈ تھا نا, گولڈن کارڈ تھا وہ, میں نے اب تک سنبھال کے رکھا ہوا ہے. کہ لیں گے مولوی جی میرے اکاؤنٹ چ بھیجے جی. کہ جی نہیں اپنے اکاؤنٹ چ. تو کہنا پھر میرے تے کیڑا آسان کیتا جی, جا کے ڈالر جمع کرواؤ. او بھائی صاحب تم نمازیں پڑھتے ہو, اپنی قبر ٹھنڈی کرتے ہو, اپنی جنت کما رہے ہو, اللہ پاک کو مقروض کر رہے ہو تم. یہی نفسیات ہے نا کہ جی انہوں نے بڑیاں محنتیں کیتیاں نے جی بزرگاں نے, تو ڈپو الاٹ کروا لے نے بچے دین والے, ایک ٹنگ تے کھڑے رہے نے, کھوچ لٹکے رہے نے, ناریل تے بہ کے چلے کیتے نے. بھائی صاحب بندیاں چ رہندے کماندے, لوکاں دے بیواں دی مدد کردے, یتیماں دی مدد کردے, کوئی مریضاں نوں خون دیندے, پھر تے کوئی چنگی گل سی. آپے پتے کھا کھا کے مینگنیاں کرتے رہے ہیں, یہ دے تے رب تک کیڑا احسان چڑھایا بھائی, ہوں بچے دینے شروع کر دیتے ہیں انہوں نے. بزرگوں کے بارے میں بھی یہ, فلاں نے بڑی محنت کی, محنت کی ہے تو اپنی جنت کمائی ہے نا اس نے, اپنی جنت کمائی ہے. اللہ نے تو رسولوں کو بھی ڈپو الاٹ نہیں کیے, اللہ سے تو ابراہیم علیہ السلام نے بھی جو آٹھ نبی چھوڑ کے سارے نبی ان کی اولاد میں سے, انہوں نے بھی مانگ کے لیا کہ نہیں لیا. زکریہ علیہ السلام قال رب لا تذرنی فردا, اللہ مجھے اتر نہ خطر نہ مار, مجھے اکیلا نہ چھوڑ. وانت خیر الوارثین, تو بہترین وارث ہے لیکن تو نبی نہیں بن سکتا. بات سمجھ لیں, مجھے نبی چاہیے. یارے سنی و یارے سمن آل یعقوب, مجھے آل یعقوب کی نبوت والا چاہیے. وارث تو بہترین ہے, مجھے مال کا نہیں. انا نحن نارث الارض ومن علیہا, اللہ پاک کہتا ہے زمین کے بھی اور اس پر رہنے والے سب کے وارث ہم ہیں, آخری میں ہی بچوں گا, تم سارے چھوڑ کے مر جاؤ گے, پھر یہ دنیا ہوگی, یہ سونے چاندی ہوں گے, یہ محلات ہوں گے اور میں ہوں گا. انا نحن نارث الارض ومن علیہا, ہم وارث ہیں. فرمایا انت خیر الوارثین, مال کا وارث تو ہے, مجھے نبوت میں وارث چاہیے. پھر اللہ نے کیا کیا, اللہ نے نام رکھ کے دیا, یا زکریا انا نبشرک بغلام اسمہ یحییٰ لم نجعل لہ. ہم نے وہ نام رکھا اس سے پہلے کسی نے وہ نام نہیں رکھا تھا, لم نجعل لہ من قبل سمیہ, اس سے پہلے کوئی یہ نام نہیں تھا. مانگ کے لیا ہے. حضرت یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں جلدی نکل گئے تھے اپنی قوم کو چھوڑ کے, جب بشارت ہے بھائی اب ان پر عذاب آئے گا, تو اللہ نے یہ نہیں کہا تھا کہ بھائی یہ تو اب عذاب کے قابل ہے تو آپ چلے جائیں, نہیں. رسول بستی نہیں چھوڑتے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تب تک نہیں چھوڑی جب تک کہ اللہ پاک نے حکم نہیں دیا.
لوط علیہ السلام نے نام سعد آلات کے اندر تب تک نہیں چھوڑی جب تک فرشتوں نے کہا کہ آپ نکلیے. یونس علیہ السلام نے چھوڑ دیا اپنے اجتہاد سے کہ جب عذاب آنا ہے تو میری ضرورت ختم ہو گئی ہے تبلیغ کی، جبکہ ضرورت ختم نہیں ہوئی تھی. عذاب کے آثار بنے، قوم میں خوف پیدا ہوا، یونس علیہ السلام کے گھر آئے، تالا لگا ہوا تھا، اللہ پاک نے اپنے ہاتھ میں لے لیا معاملہ، رحمان کے پاس چلا گیا نا، اس نے اوکے کر دی، توبہ قبول کر لی، عذاب ٹل گیا. یونس علیہ السلام کو وہاں پتا چل گیا کہ عذاب ٹل گیا، لیکن شرم کے مارے اب واپس نہیں آ رہے، لوگ کہیں گے آپ نے تو کہا تھا عذاب آ جائے گا، لوگ ڈھونڈ رہے ہیں کہ ان کو جا کے تو منت ترلا ان کے کرے واپس راضی کر کے لائیں، ہمارے نبی ہیں. قارون کو جب زمین نے نگلنے لگا شروع کیا اس نے، تو اس نے شروع کر دی منتیں، یا موسیٰ یا موسیٰ یا موسیٰ. موسیٰ علیہ السلام پر اس نے الزام لگایا تھا ایک عورت کا غضب کی وجہ سے، اللہ پاک نے کہا زمین کو میں نے تیرے حکم کے تابع کر دیا، انہوں نے کہا نگل لے، نگلنا شروع کیا تو اس نے شروع کر دیا، موسیٰ علیہ السلام نے کوئی توجہ نہیں دی. اللہ پاک نے فرمایا موسیٰ تو بڑا سنگ دل ہے، اس نے کتنا یا موسیٰ کہا، ایک دفعہ مجھے پکار لیتا نا میں روک دیتا سارا. تو قوم نے جب دیکھا نبی کا تالا لگا، اللہ نے وہ نبی والا اپنی طرف رجوع کر لیا ادھر، جب وہ رحمان کے یہاں گیا بدو آیا، اس نے آگے کہا کہ اللہ کے رسول آخرت میں حساب کون لے گا؟ شکر کریں مولویوں کے ہاتھ میں نہیں ہے، یقین کریں ایک بھی جنت میں نہ جاتا، سو سو کر رہی ہوتی جنت، حساب کون لگا؟ فرمایا اللہ. فرمایا اللہ خود لے گا یا آگے عاملین رکھے ہوں گے؟ کہا خود لے گا، ایک ایک بندہ سامنے کھڑا ہوگا بغیر ترجمان کے اپنے رب سے سوال جواب ہوں. بدو نے کہا اللہ لے گا؟ اللہ لے گا. اٹھا اور اس نے کہا کہ اللہ کی قسم ہم نجات پا گئے. آپ نے اسے پوچھا کیسے؟ اس نے کہا کہ کریم جب قابو پا لیتا ہے نا تو معاف کر دیتا ہے، وہ الکریم ہے نا، جب پکڑ لے گا باندھ لے گا ثابت ہو جائے گا تو چھوڑ دے گا. آپ نے تو وہ پلٹ کے گیا تو آپ نے تعجب سے آپ دہراتے رہے کہ نجاونا ورب الکعبہ، رب کعبہ کی قسم ہم نجات پا گئے، اس نے اللہ کو پا لیا، دیکھو رب کو پا لیا اس بندے نے، سمجھ گیا. اس کے بعد اللہ کی رحمت اس طرح برسے گی کہ ابلیس بھی سر اٹھا کر دیکھے گا. آپ دیکھیں ابلیس کا مطلب ہی مایوس ہے اللہ کی رحمت سے. اسے بھی امید لگ جائے گی کہ ان کو بخش رہا ہے تو مجھے بھی بخش دے گا. لیکن اس کی بد قسمتی ہے کہ اسے توبہ نصیب نہیں، زندگی میں ایک دفعہ بھی وہ یہ نہیں کہے گا کہ اللہ غلطی ہو گئی ہے مجھ سے. دیکھیں آپ، اس کی رحمت سے وہی مایوس رہے گا جس نے زندگی میں کبھی توبہ نہیں کی ہوگی، معافی نہیں مانگی ہوگی اللہ سے. جس نے بھی معافی مانگی ہوگی اللہ پاک حساب کتاب کرنے کے بعد، حقوق العباد کے چالان ادا کرنے کے بعد اپنے ذمہ لے لے گا، یہاں نہیں لیتے یار، بادشاہ کہتے ہیں نا کہ چالان اس کے جتنے بھی ہیں وہ دیوان میں بھیج دیں آپ، اور دیوان ادا کر دیتا بندے کو چھوڑ دیتے، میرا رب بادشاہوں کا بادشاہ ہے، بخشنے پہ آئے گا تو کہے گا کہ اس کا میرے ذمہ، وہ ایک عبادت کا بھی ریٹ لگا دے گا آپ کا بیڑا پار کر دے گا. تو یونس علیہ السلام نے اپنی مشکل دعا کے ذریعے اللہ سے، فنادا فی الظلمات اللہ الہ الا انت سبحانک، تو پاک ہے کہ تجھ سے کوئی غلطی ہو. میں نہیں کہتا کہ مجھے مچھلی کے پیٹ میں قید کر کے اتنا عرصہ عبادت کرنے کے بعد اور دعوت کا کام کرنے کے بعد نبی ہونے کے باوجود مچھلی کے پیٹ میں قید کر دیا ہے مجھے، تو نے مجھے کوئی گلہ نہیں، سبحانک تو پاک، تو کبھی غلطی نہیں کرتا، تو ہمیشہ ٹھیک کرتا ہے، انی کنت من الظالمین، مجھ سے غلطی ہو گئی، انی کنت من الظالمین. اللہ پاک فرماتا ہے اگر وہ تسبیح نہ کرتا یہ، فلاولا انہ کان من المسبحین لا لبث فی بطنہ الى یوم یبعثون، اگر وہ یہ تسبیح نہ کرتا تو اسی مچھلی کے پیٹ میں سے ہی اٹھایا جاتا قیامت کے دن.
لوگ کہتے ہیں توبہ کا فائدہ کوئی نہیں، او بھائی توبہ کا بہت فائدہ ہے، توبہ تمہاری تقدیر کا حصہ ہے. اللہ نے کہہ دیا نا کہ اگر نہ کرتا تو اسی کے پیٹ میں، پھر نکلتا نا اسی کے پیٹ میں، مرتا قیامت کے دن اسی مچھلی کے اندر سے اٹھتا. توبہ کر لی، معافی مانگ لی تو نکال دیا نا، یہی ہر بندے کی تقدیر میں ہوتا ہے. معافی مانگے گا ہم معاف کر دیں گے، نہیں مانگے گا نہیں معاف کریں گے، آپشن موجود ہے. فلاں ڈاکٹر تک پہنچ جائے گا بچ جائے گا، نہیں پہنچے گا نہیں بچے گا. لہذا اس لیے ہم بھاگ دوڑ کرتے ہیں کہ اس آپشن کو استعمال کر لیں. فما للظالمین من نصیر. ان اللہ عالم غیب السماوات والارض. اللہ زمین و آسمان کے غیب جانتا ہے، اور اگر اسے خدائی کرنی ہے تو پھر اسے یہ جاننا ضروری ہے، یہ اس کے جاب کی ڈومین ہے اور ضرورت ہے. مجھے کیوں علم غیب ہو، میری کیا ضرورت ہے بھائی؟ اللہ نے مجھے لکھا ہے، میری عمر لکھی ہے 60 سال 70 سال. اب اللہ کی ذمہ داری ہے کہ وہ ہر ایک بندے پہ نظر رکھے کہ وہ مجھے 70 سال سے پہلے مار نہ دے. علم غیب ہے نا، ضرورت ہے نا اس کی. اگر مجھے زندہ رکھنا ہے، وہ میرے ارد گرد سے 160 پہ میں جا رہا ہوتا ہوں، ساری گاڑیوں پہ نظر رکھے ہوتا ہے، اس کو کوئی مار نہ دے. ضروری ہے نا اسے ہر گاڑی کا حال وات معلوم ہو. وہ ضروری ہے نا کہ میرے ساتھ والے کو، ڈرائیور کو سونے نہ دے، مجھے ہٹ نہ کر جائے، وہ اسے جگا کے رکھے. انہو علیم بذات الصدور. وہ لوگوں کے وسوسوں پہ بھی نظر رکھتا ہے کہ کوئی قتل کی پلاننگ تو نہیں کر رہا قاری حنیف کی. اللہ کو تو غیب کا علم ہونا ضروری ہے، یہ اس کی خدائی کا حصہ ہے، اس نے دنیا چلانی ہے. یہ بابے چاچے ننگے مننگے، ان کو کیا ضرورت ہے؟ انہوں نے میری زندگی لکھی ہے اور مجھے زندہ رکھنا ہے، انہوں نے مجھے رزق پہنچانا ہے، انہوں نے نہیں. وہ غالباً ماہر القادری کہتے ہیں کہ گواہ اس پر میدان کربلا ہے، فقط اللہ ہی مشکل کشا ہے. کربلا نے ثابت کر دیا، اگر کوئی مشکل کشا ہوتا تو اپنی نو نسل، اپنی اولاد کی مشکل حل کرتے. یہ سب سے بڑی دلیل ہے، اور یہ واقعات قیامت کے دن ہمارے خلاف دیکھ لیں. یہ بھی نبوت کا کام ہے، یہ خاندان نبوت کی گواہی ہے کہ اللہ پاک کہے گا تمہیں کیا مغالطہ لگا تھا، وہ بچا سکتے تھے یا نہیں؟ بچا سکتے تھے لیکن نہیں بچایا، کیوں نہیں بچایا؟ تو تم کیوں پھر ٹکرے مارتے اور چاقو اور چھریاں مارتے ہو؟ اگر وہ بچا سکتے تھے، جو بچا سکتے تھے انہوں نے نہیں بچایا، ان کے جگر کے ٹکڑے تھے، تمہیں ان سے زیادہ غم ہے؟ اور اگر ان کو نہیں بچایا تو تمہیں کیوں بچائے گا؟ سارا دن چرس پیتے ہو تم، چرسی ہو، اور تمہیں کیوں بچائے گا پھر وہ آ کر جس نے اپنی اولاد کو نہیں بچایا؟ فقط اللہ ہی مشکل کشا. کسی نے تانا دیا نا، عیسائی نے، کہ تمہارے نبی نے اللہ سے دعا نہیں کی کہ میرے نواسا جو ہے میرا وہ شہید کیا جا رہا ہے، تو کوئی مدد فرمائے. تم کہتے ہو اللہ پاک مدد کرتا ہے. تو مسلمان بھی آگے ویسا ہی تھا. اس نے کہا کہ جی کی تو تھی دعا، پر اللہ نے کہا انہوں نے میرے بیٹے کو فسولی چڑھا دیا تھا، تو میں نے کچھ نہیں کیا، یہ تو نبی کا نواسا ہے. مسئلہ یہ ہے کہ اللہ زمین و آسمان کے غیب کو جاننے والا ہے. قل لا یعلم من فی السماوات والارض الا اللہ. یہ لا الہ الا اللہ والا ہے، جس طرح لا الہ کے بعد سوائے اللہ کے کوئی الہ نہیں ہے، اسی طرح لا یعلم من فی السماوات والارض، جبرائیل بھی نہیں جانتا آسمانوں والا کہ غیب کیا ہے، ملک الموت کو بھی نہیں پتا، فرشتوں کو نہیں پتا. وہاں سے آرڈر آتا ہے تو انہیں پتا چلتا ہے، سارے بے بس ہیں. جبرائیل اپنی جگہ نہیں چھوڑ سکتا، بڑے پار ہیں اس کے، مشرق سے مغرب تک ہیں، بڑی سپیڈ ہے اس کی، اپنی جگہ نہیں چھوڑ سکتا جب تک اللہ آرڈر نہ دے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جبرائیل کبھی آ جایا کرو یار، کبھی وحی کے بغیر بھی آ جایا کرو، گل گپ
کوئی آسمان کی باتیں؟ فرمایا وما نتنزل الا بہ، دیکھیں کیا بات ہے، ہم نہیں نازل ہو سکتے سوائے آپ کے رب کے حکم کے، لہو ما بین ایدینا وما خلفنا وما بین ذالک وما کان ربک نسیا، ہمارے دائیں بائیں آگے پیچھے اس کا حکم ہے، ہم کہیں دائیں بائیں نہیں ہو سکتے، اور آپ کا رب بھولنے والا نہیں ہے، جب ضرورت ہوتی ہے وہ ہمیں بھیج دیتا ہے، کیا بات ہے؟ کوئی مصیبت اگر جبرائیل نہیں نا اپنی جگہ چھوڑ سکتا، اللہ کی قسم کوئی مصیبت اپنی جگہ سے آ ہل کے دوڑ کے ہمارے اوپر کبھی نہیں پڑ سکتی جب تک میرا رب اسے نہ کہے قل لن یصیبنا الا ما کتب اللہ لنا۔ غزوہ احد ہوا، 70 مسلمان شہید ہو گئے، منافق بغلیں بجا رہے تھے کہ ہم نے مشورہ دیا تھا نا باہر نکل کے نہ لڑو، بڑے جرنیل بنتے پھرتے تھے، اللہ پر آپ کو بڑا توکل تھا، اب چکھو، مسلمان روتے تھے، یہ پھوڑی پر جاتے تھے نا تو طنز کرنے کے لیے جاتے تھے، ان کا رونا دیکھ کے ان کو حضور نے ماتم منع کر دی، ہن شریک خوش ہوتے ہیں، میرے بھائی قتل ہوئے رونے لگے، والد صاحب نے کہا نہیں یہ ان کو خوش کرے گا، جو شریکے والے ہوتے ہیں ان میں یہ ہوتا ہے۔ اذان سن، تو حضور نے منع کر دیا، آپ نے فرمایا ماتم نہیں کرنا، ہمارے رب کا لکھا ہوا ہے، تو اللہ پاک نے فرمایا قل لن یصیبنا الا ما کتب اللہ لنا ہوا مولانا، وہ ہمارا خیر خواہ، مصیبت آئی ہے تو دشمن نے نہیں بھیجی، رب نے بھیجی ہے نا، تو ہماری بہتری کے لیے ہوگی، ہم رب کے بارے میں بدگمان نہیں ہو سکتے، تم ہمیں بدگمان نہیں کر سکتے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔